والله ما طلعت شمس ولا غربت الا وانت في تعجب سے انسان کو اللہ کا قرب ملتا ہے، گناہ معاف ہوتے ہیں اور جسم کی بیماریاں دور ہوتی ہیں. تہجد کا وقت ایسا وقت ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کو جسمانی طور پہ بھی شفا عطا فرماتے ہیں. آج ایک عام غلطی ہو گئی ہے کہ رات کو بہت دیر سے سوتے ہیں اور پھر کہتے ہیں جی فجر قضا ہو گئی، تہجد قضا ہو گئی، بھی ہونی تھی. رات کو جلدی سونا اور صبح کو جلدی اٹھنا یہ خوش نصیبی کی دلیل ہے. انگریزی میں کہتے ہیں ارلی ٹو بیڈ ارلی ٹو رائز میکس مین ہیلدی ویلدی اینڈ وائز، کہ جو بندہ جلدی سوتا ہے اور رات کو جلدی صبح جلدی اٹھتا ہے وہ ہیلدی ہوتا ہے، دولت مند ہوتا ہے اور عقل مند ہوتا ہے. تو اس لیے ہم اپنی عادتیں بنائیں سنت کے مطابق. اور شیطان ایسا کم وقت ہے کہ عشاء کے بعد وہ پروگرام چھیڑ دیتا ہے. دوستوں کی محفلیں، کھانے کی محفلیں ہوتی ہی عشاء کے بعد ہیں اور پھر رات کے 2 بج جاتے ہیں، 3 بج جاتے ہیں. اب جو رات کو 2 بجے سو رہا ہے وہ 4 بجے سے پہلے کیسے اٹھے گا؟ تو اپنی ترکیب بنائیں تاکہ تہجد کی توفیق نصیب ہو جائے. آج کے اس معاشرے میں تہجد پڑھنے والے بہت کم ہیں. علامہ اقبال نے کہا تیری محفل بھی گئی چاہنے والے بھی گئے، تیری محفل بھی گئی چاہنے والے بھی گئے، شب کی آہیں بھی گئیں صبح کے نالے بھی گئے. آج یہ حسرت دل میں نہیں رہی کہ میں تہجد پڑھوں اور اللہ کے سامنے فریاد کروں اور اللہ سے اللہ کو مانگوں.